अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 4 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 3:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 बड़ी स्टोरीज, 3 बड़ी खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर का ताल्लुक अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 8 स्टार यानी इमरान खान यानी सबदे प्यो ने सबसे सख्त पैगाम दे डाला है। कुछ तफसीलात डायरेक्टली उनके वकला के जरिए और आज जो मुलाकातें करने गए हैं उनके जरिए आ रही हैं। कुछ मेरे पास इंटरनल इंफॉर्मेशन है। आज उन्होंने दही शही एक कर दी है, आज ठीक ठाक रगड़ दिया है अपनी पार्टी के लोगों को भी और हिदायत भी जारी कर दी है आगे उन्होंने क्या करना है। वो तफसीलात क्या है, वो डिटेल्स क्या है। इमरान खान साहब ने एक बड़ा आज मौकफ भी लिया है, खासतौर के ऊपर एक स्टेडियम का नाम तब्दील किया गया था केपीके गवर्नमेंट की जानिब से, उसको उड़ाकर रख दिया। उन्होंने कहा ये क्या किया है तुम लोगों ने। उसकी तफसीलात क्या है वो तफसीलात मैं शेयर करूंगा। एंड ही डिड इट, इस उन्वान से आज अखबारात इश्तिहारात में तब्दील कर दिए गए। ये दिखा दिखा कर, ये जाली मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की सरकार लोगों को थक गई है कि इनकी परफॉर्मेंस बड़ी आला है। यानी परफॉर्मेंस तो ये देंगे देंगे, जो पब्लिक अपने तई सोच बैठी है इनसे मुतालिक वो तफसीलात उससे ज्यादा सुनने लायक है। लोग रो रहे हैं, मर रहे हैं, बिलक रहे हैं, खाने के कुछ नहीं है, सेहत के मामलात अपनी जगह पर दिगर हुए हैं, लेकिन इनके इश्तिहारात नहीं खत्म हो रहे। ये इश्तिहार बाजी की जो कैफियत है इसने पब्लिक को किस नहज तक पहुंचा दिया। इसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा एक जज मौसूफ ने आज जुमले दिए हैं कि ट्रायल यहां हो या वहां हो क्या फर्क पड़ता है, डिग्री जाली हो या असली हो क्या फर्क पड़ता है। ये वाले जुमले मुझे सुने सुने से लग रहे हैं। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी और कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। गुजारिश है कि एल्गोरिदम चेंज होता है, फायरवॉल की वजह से डायरेक्टली वीडियोज इंपैक्ट हो रही हैं। जाहिर है कि हम सच बोल रहे हैं तो उसका तो खमियाजा हमें भुगतना है। वी आर पेइंग द प्राइस। तो जितने मैक्सिमम कमेंट्स नीचे हो सकते हैं वो कीजिए ताकि ये फायरवॉल वाला इशू ब्रेक हो सके और जाहिर है कि इससे बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई होती हैं, वो चीजें अपनी जगह पर चल सकें। एहतजाज शुरू में हमेशा मैं करता हूं, फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म साहब इश्तिहार के जरिए दूध और शहद की नहरें बहा रही हैं, लेकिन अवाम एहतजाज यूं कर रही है उनके ये हुक्म के मुताबिक। आपने भी एहतजाज करते रहना, पीछे नहीं हटना जी। इमरान खान साहब ने आज अडियाला जेल में अपनी हमशीराओं, इसके अलावा अपने वकला पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात की है। इंतहाई इंपॉर्टेंट, वैसे काफी दिन से इसका इंतजार किया जा रहा था कि इमरान खान साहब की मुलाकात होगी, तो उन्होंने बड़ी अहम हिदायत जारी की हैं। कुछ ये लोगों को बता रहे हैं, कुछ नहीं बता रहे हैं। जैसे आज केपीके की गवर्नमेंट को उन्होंने ठीक ठाक आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा आप कैसे, ये आपने अरबाब नियाज स्टेडियम का नाम चेंज करके इमरान खान स्टेडियम कर दिया, इमीडिएटली इसका नाम रिवर्स करें, वापस करें। ये अहकामात जारी किए इमरान खान साहब ने। ये लेटेस्ट है, वेरी लेटेस्ट। और खान साहब की मुलाकात के अंदर एक और चीज भी खुलकर सामने आई है कि जो लोग र्यूमर्स फैला रहे थे कि इमरान खान साहब की सेहत ठीक नहीं है, वो चल नहीं पा रहे हैं या उनको शदीद इन्फेक्शन हो चुका है, ठीक है कान का एक मामला है, लेकिन वो रूह बसेहत है, वो एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, उनको सब कुछ मिल रहा है। आज उनके वकला ने बाहर आकर मीडिया टॉक की है, वो डिटेल्स भी हैं। अब वो क्या करने जा रहे हैं, जो इंटरनल स्टोरी है वो मैं शेयर करना चाह रहा हूं। इमरान खान साहब पार्टी को हिदायत जारी करने वाले हैं। ये मेरी अपने जराए से कुछ मालूमात हैं, मुबैना, गैर मुबैना, मुसद्दिका, गैर मुसद्दिका, तो गौर से सुनिएगा। इमरान खान अपने पार्टी रहनुमाओं को हिदायत जारी करने वाले हैं, यानी एक सिविल नाफरमानी की तहरीक का नेक्स्ट फेज वो लॉन्च करने जा रहे हैं। ईद के बाद मुमकिन तौर के ऊपर वो ये कर सकते हैं, ये उनके जहन में चल रहा है। पार्टी रहनुमाओं से उन्होंने डिस्कस किया। अच्छा, इसका नाम क्या हो सकता है? इसका नाम हो सकता है वो कह अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, पाकिस्तान को बचाओ, इस तरह का कोई नाम हो सकता है। जो मेरे सुनने में आई हैं चीजें मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं। तो वो अब वो जो बैटल थी ना, उस बैटल को नेक्स्ट लेवल के ऊपर ले जाना चाह रहे हैं और उन्हें सख्त हिदायत जारी की हैं। उन्होंने कहा कि ईद के बाद फ्रंट फुट पर खेलना है। इमरान, मेरे पास ये जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आ रही है वो मैं शेयर कर रहा हूं। बाकी जो पोर्टल्स के ऊपर होती है वो तो वाजिबी से जुमले होते हैं जो सभी कहते हैं, लेकिन ये इंटरनल है। शहरों और देहातों की सतह के ऊपर अब एहतजाज करना है। आलिया हमजा, जुनैद अकबर दोनों को दोबारा से एक्टिवेट करना है। मुक्तदरा के खिलाफ फ्रंट फुट पर खेलना है। ये
جملے ہیں عمران خان صاحب کے، یعنی اس مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی جعلی سرکار ہی نہیں بلکہ ان کے ساتھ جو ملے ہوئے ان کے خلاف بھی کھل کر بات کرنی ہے، سخت بیانیہ اپنانا ہے۔ اشتہارات کو کاؤنٹر کرنے کے لیے عمران خان نے ٹھیک ٹھاک سرزنش کی ہے۔ جنید اکبر صاحب اور عالیہ حمزہ صاحبہ کے علاوہ انہوں نے اپنی کے پی کے گورنمنٹ اور پنجاب کے لیڈران کو سرزنش کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ نے اشتہارات کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اشتہاری مہم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اخباری صفحات کو جو اشتہارات میں بدل دیا گیا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، پرفارمنس نہ ہونے کے باوجود پرفارمنس جو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ نے کیا اسٹریٹجی اپنائی ہے؟ کون سا آپ نے کاؤنٹر میئر لیا ہے؟ کون سا آپ نے ایسا وائٹ پیپر جاری کیا ہے جس کے اوپر آپ کو فخر ہونا چاہیے؟ تو انہوں نے اس کے اوپر سرزنش کی اور ہدایات جاری کی ہیں کہ اب اس کو کاؤنٹر کریں، اور جو نہیں کرے گا اس کو پارٹی سے بے دخل کرنے کی بھی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ پارٹی سے بے دخل کریں، ان کی پارٹی رکنیت ختم کریں، ان کی ایم این اے کی سیٹ ختم کریں، ان کو دوبارہ الیکشن میں دھکیلیں، اور بہت سارے لوگوں کے نام لے لے کے انہوں نے ٹھیک ٹھاک سرزنش کی ہے۔ یہ باتیں آپ کو میڈیا کے اوپر پتہ نہیں چلیں گی، نہ ہی سوشل میڈیا کے اوپر۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ مخفی ہوتی ہیں، نہیں بتائی جاتی۔ اچھا، پھر انہوں نے کہا کہ کچھ لوگوں کو پارٹی سے فارغ کریں، اور کراچی اور سندھ کے اندر پارٹی ری سٹرکچرنگ کا کہا گیا ہے۔ خاص طور پر سندھ کے اندر جو ہے جو لیڈرشپ اس وقت موجود ہے ان کو سخت شکایات ہیں، اور دوبارہ سے خرم شیر زمان اور دیگر جو ان کا گروپ ہے اس کو ایکٹیویٹ کرنے کی ہدایات عمران خان صاحب کی طرف سے دی گئی ہیں، جو کہ جاری ہو سکتی ہیں کچھ دن میں۔ ابھی تک جو میری اطلاعات ہیں مصدقہ غیر مصدقہ، اس کے مطابق خان صاحب سخت غصے میں اور مزید سخت میئرز لینے کی ہدایات دے سکتے ہیں، جس میں جو سول نافرمانی کی تحریک کا نیکسٹ لیول ہوگا، نیکسٹ فیز ہوگا۔ پہلے تو اوورسیز پاکستانی کی ریمیٹنسز کا معاملہ تھا، اب سول نافرمانی کی تحریک، یعنی بل نہ دو، اور یہ اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں جو کہ انہوں نے ایک پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر 2014 میں بھی شروع کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ اس وقت اس پیک پہ نہیں تھے جس پیک پر پاپولیرٹی کی اب وہ ہے، تو وہ دے سکتے ہیں، اور اس کے اوپر وہ بڑے تیزی سے غور کر رہے ہیں۔ یہ ٹاپ سٹوری تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ اشتہارات کی بھرمار ہے، اب وہ اینڈ ہی ڈیڈ اٹ، واٹ ہی ڈیڈ از ویری obvious and serious to observe, you know۔ مطلب آپ دیکھیے، انٹرنیٹ ہمارے پاس نہیں ہے، کھانا پینا مشکل ہو گیا، غریب کا مہنگائی اپنے عروج کے اوپر ہے، ان کو لگتا ہے کہ 10 سال کی کم ترین سطح کے اوپر ہے، یعنی نمبرز کا گورکھ دھندا ہے نا۔ اس کے علاوہ صحت کی سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں، تعلیم لوگ حاصل کر نہیں پا رہے، پیٹرول مہنگے سے مہنگا، بجلی مہنگے سے مہنگی۔ پیٹرول دیکھ لیں، عمران خان جب چھوڑ کر گئے تھے 145 کا تھا، اب تقریباً 300 کو ہٹ کرتا ہے، کبھی 270 کو ہٹ کرتا ہے۔ ڈالر تقریباً 160-70 کا تھا، اب وہ ڈالر جو ہے آپ کو تقریباً 275 سے 290 کے درمیان فلکچویٹ کر رہا ہے۔ تو یہ وہ فرق ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت تھی، لیکن میاں صاحب جو ہے وہ بڑے میاں صاحب کی بھی تصویر چھاپ کر لوگوں کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ اینڈ ہی ڈیڈ اٹ۔ اچھا، وہ اینڈ واٹ ہی ڈیڈ وہ ہم سب کو پتا ہے۔ تو میں دیکھ کر حیران رہ گیا ہوں کہ سارے ایک دوسرے کے نقش قدم پر چل رہے ہیں اور ٹھیک طریقے سے قوم کو بیوقوف بنانے کا طریقہ اپنایا ہوا ہے۔ نمبرز کا گورکھ دھندا ہے، آپ نمبرز میں تو کچھ بھی دکھا دیں، لیکن بات یہ ہے کہ ان ایکچوئل آپ نے کیا پرفارم کیا ہے، لوگوں کا آپ کی گورنمنٹ کے اوپر کتنا ٹرسٹ ہے؟ لوگ آپ کو زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں؟ لوگ آپ کو چندہ دینا چاہتے ہیں؟ نہیں، لوگ تنگ ہیں۔ جو گورنمنٹ کھڑی جھوٹ کی بنیادوں کے اوپر ہو، اس کے اوپر لوگ کیسے اعتماد کر سکتے ہیں؟ اور پھر یہ اشتہارات ہمارے ٹیکس پیئر کے پیسے سے چھاپے جاتے ہیں، ٹی ویوں کے اوپر چلائے جاتے ہیں، کوئی اس سے سوال کرنے والا نہیں ہے۔ بہرحال یہ اپنی جگہ پر یہ دو میں نے انتظامی معاملات دکھا دیا کہ عمران خان صاحب نے جو ہدایات کی۔ دوسرا، ایڈمنسٹریٹر کے لیول کے اوپر ہمارا یہ حال ہے کہ اشتہارات کے اوپر دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں۔ اور اب آ جاتے ہیں عدلیہ میں۔ آپ کو پتا ہے کہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کی انٹر کورٹ اپیل کی سماعت چلی ہی جا رہی ہے 3 مہینے سے، میں تو دیکھ رہا ہوں چلی جا رہی ہے، ختم ہونے کا نام لے کے نہیں دے رہی۔ مطلب یہ کہیں اینڈ ہی نہیں ہو کے دے رہا۔ تو اس میں آج ایک جملہ آیا، وہ سن کر میں نے سر دھونا، اور جملہ تھا کہ ٹرائل یہاں ہو یا وہاں ہو کیا فرق پڑتا ہے۔ ویری رائٹ، اٹ از ویری نارمل، آئی مین کہ اٹ از اے نارمل تھنگ، اس کو آپ بالکل نارمل سمجھیے، یہ ہو سکتا ہے، کوئی فرق تو نہیں پڑتا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بالکل اسی طرح سے جس طرح سے فارم 47 سے گورنمنٹ بنے یا فارم 45 سے بنے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بالکل اسی طرح سے ڈگری اصلی ہو یا جعلی ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب فرق نہیں پڑتا تو بھائی سننے کی کیا ضرورت ہے، ختم کر دیں، فرق کیا پڑتا ہے۔ اور اس میں بھی کوئی قرینہ قیاس نہیں ہے کہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں یہ ختم کر بھی دیا ہے۔ کچھ وائرل بیانات
اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے معذرت زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ عظمہ بخاری صاحبہ کہتی ہے جو شخص دوپہر 12 بجے اٹھتا ہو وہ روزہ کیسے رکھ سکتا ہے. مجھے اس پہ ہنسنا ہے بھائی. اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ میں سحری نہیں کرتا تو میں دوپہر میں 1 بجے اٹھتا ہوں. تو اس سے کوئی کیسے گیج سکتا ہے, کوئی کیسے گیج کر سکتا ہے کہ اس بندے نے جو دوپہر 12-1 بجے اٹھا ہے نماز پڑھنے کے بعد اس نے سحری نہیں کی تو اس نے روزہ بھی نہیں رکھا ہوگا. یعنی ہم کون ہوتے ہیں ججمنٹ پاس کرنے والے. وہ یقیناً عمران خان صاحب کو ہٹ کر رہی تھی, ٹارگٹ کر رہی تھی, وہ میں نے دیکھا. اچھا کچھ اور بیانات ہیں, جیسے جنید اکبر صاحب کہتے ہیں نفرتیں مزید بڑھ رہی ہیں اور ان نفرتوں سے عمران خان نہیں بلکہ ریاست کمزور ہو رہی ہے. جنید اکبر خان, اس میں دوسری کوئی بات نہیں ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں جو نفرتیں بڑھا رہے ہیں ان کو بھئی کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا اس کے اوپر بہت سارے دوست ہمارے شوکت خانم کے معاملے کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں, لیکن عمران ریاض خان, سمیم ابراہیم, صابر شاکر, ڈاکٹر شہباز گل اینڈ مینی ادرس. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.